बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि माह रमज़ान की आमद होने वाली है, तो मेरी तरफ़ से तमाम मुसलमान भाइयों को माह रमज़ान एडवांस मुबारक हो। मैं आपको आज की वीडियो में माह रमज़ान की फजीलत, बरक़ात और इसमें जो वाक़यात हुए उसके बारे में मालूमात दूँगा। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले नए आने वाले दोस्तों से अपील है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, सूरत बकरा आयत नंबर 183, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जैसे उन पर फ़र्ज किए गए थे जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। अरबी ज़बान में रोज़े के लिए सोम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जिसके मैंने रुत जाना के हैं, यानी इंसानी ख्वाहिशात और खाने पीने से सिर्फ़ अल्लाह ताला की रज़ा के लिए सुबह सादत से लेकर ग़ुरूब आफ़ताब तक रुक जाता है और अपने जिस्म के तमाम अज्ज़ा को बुराइयों से रोके रहता है। रमज़ान का लफ्ज़ रमज़ान से निकला है और रमज़ान उस बारिश को कहते हैं जो कि मौसम खरीफ से पहले बरस कर ज़मीन को गर्द व गुबार से पाक कर देती है। मुसलमानों के लिए ये महीना अल्लाह ताला की तरफ से रहमत की बारिश का है, जिसके बरसने से मोमिनों के गुनाह धुल जाते हैं। रमज़ानुल मुबारक इस्लामी कैलेंडर में वह बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान पाक नाज़िल फरमाया। रमज़ानुल मुबारक की एक बाबरकत शब आसमानी दुनिया पर पूरे कुरान का नज़ूल हुआ, लिहाजा इस रात को अल्लाह ताला ने तमाम रातों पर फजीलत अता फरमाई और इसे शब कदर करार देते हुए अरशाद फरमाया, शब कदर हज़ार महीनों से बेहतर है। रमज़ानुल मुबारक की फजीलत, अज़मत और बरक़ात के हवाले से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद हदीसें आपसे बयान करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माह रमज़ान आता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को पाबा जंजीर कर दिया जाता है। रमज़ान मुबारक के रोज़ों को जो इम्तियाज़ी शरफ़ और फजीलत हासिल है, इसका अंदाज़ा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक से लगाया जा सकता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बहालत ईमान सबाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रहता है, उसके साबका गुनाह बख्श दिए जाते हैं। रमज़ान मुबारक की एक सायत इस कदर बरकतों और सादतों की हामिल है कि बाकी 11 माह मिलकर भी इसकी बराबरी नहीं कर सकते। क्या मैं रमज़ान की फजीलत से मुतल्लिक़ हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान में बहालत ईमान सबाब की नीयत से क़याम किया तो उसके साबका तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए। रोज़ा एक डाल है जिसके ज़रिए से बंदा जहन्नम की आग से बचता है। एक दूसरी रवायत के अल्फाज इस तरह हैं, रोज़ा अल्लाह ताला के अज़ाब से बचाव की डाल है। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अल्लाह ताला के रास्ते में एक दिन रोज़ा रखा तो अल्लाह ताला ने उसके चेहरे को जहन्नम से 70 साल दूर कर देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के 8 दरवाज़ों में से एक दरवाज़े का नाम रियान है, जिसमें से
قیامت کے دن صرف روزے دار داخل ہوں گے، ان کے علاوہ اس دروازے سے کوئی داخل نہیں ہوگا۔ کہا جائے گا روزے دار کہاں ہے؟ تو وہ کھڑے ہو جائیں گے اور جنت میں داخل ہوں گے، ان کے علاوہ کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا۔ جب وہ داخل ہو جائیں گے تو وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا اور کوئی اس سے داخل نہیں ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کی آزمائش ہوتی ہے اس کے بال بچوں کے بارے میں، اس کے مال میں اور اس کے پڑوسیوں کے سلسلے میں۔ ان آزمائشوں کا کفارہ نماز، روزہ اور صدقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ اس حدیث و آیات سے معلوم ہوا کہ ایک مسلمان کو نماز، روزہ اور صدقہ خیرات اور دیگر نیکیوں کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے تاکہ یہ نیکیاں اس کی کوتاہیوں اور گناہوں کا کفارہ بنتی رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں جن سے وہ خوش ہوتا ہے۔ ایک جب وہ روزہ کھولتا ہے تو خوش ہوتا ہے، اور دوسری خوشی جب وہ اپنے رب سے ملے گا تو اپنے روزے سے خوش ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، روزے دار کے منہ کی بدلی ہوئی بو اللہ کے ہاں کستوری کی خوشبو سے زیادہ پاکیزہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، روزہ میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا دوں گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرہ میں اعتکاف بیٹھا کرتے تھے۔ اعتکاف بیٹھنے کی فضیلت پر کئی احادیث مبارکہ وارد ہوئی ہیں، ان میں سے چند کا ذکر آپ سے کرتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ایک دن اعتکاف کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اور دوزخ کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کر دیتا ہے۔ ہر خندق مشرق سے مغرب کے درمیانی فاصلے سے زیادہ لمبی ہے۔ حضرت علی بن حسین اپنے والد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے رمضان المبارک میں 10 دن کا اعتکاف کیا، اس کا ثواب 2 حج اور 2 عمروں کے برابر ہیں۔ خوش قسمت ہیں وہ مسلمان جن کی زندگی میں یہ مہینہ آیا اور وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں حاصل کرنے میں اپنی تمام تر کوتاہیاں صرف کر رہے ہیں۔ ماہ رمضان نہایت فضیلت والا مہینہ ہے جو نہ صرف مسلمانوں کے لیے عبادت کا موقع ہے بلکہ اس ماہ میں کئی ایسے واقعات بھی پیش آئے جن کی وجہ سے اس ماہ کی اہمیت اور بھی بڑھ گئی۔ رمضان ہی وہ مبارک مہینہ ہے جس میں تمام آسمانی کتابیں نازل ہوئیں۔ آئیں دیکھتے ہیں رمضان کی کون سی تاریخ کو کیا اہمیت حاصل ہے۔ پہلے رمضان مبارک کو 654 ہجری کو مسجد نبوی اور اس کے حجرات میں آج برکت اٹھی تھی۔ پہلے رمضان مبارک کو شیخ عبد القادر جیلانی کی پیدائش ہوئی۔ دوسرے رمضان مبارک کو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی۔ تیسرے رمضان مبارک کو خاتون جنت فاطمہ زہرا کی وفات ہوئی۔ چوتھے رمضان مبارک کو زیاد بن ایبیہ کی وفات ہوئی۔
10वें رمضان مبارک کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جوزہ حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی۔ 12 رمضان مبارک کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی۔ 12 رمضان مبارک کو ہی ابن جوزی کی وفات ہوئی۔ 15 رمضان مبارک کو حسین ابن علی کی پیدائش ہوئی۔ 17 رمضان مبارک کو معراج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی۔ 17 رمضان مبارک کو وفات عائشہ بنت ابو بکر صدیق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری جوزہ کی وفات ہوئی تھی۔ 17 رمضان مبارک کو غزوہ بدر مسلمان جیت گئے تھے۔ 18 رمضان مبارک کو داؤد علیہ السلام پر زبور نازل ہوئی۔ 19 رمضان مبارک کو دشمن نے علی ابن طالب پر تلوار سے وار کیا، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہوئے۔ 20 رمضان مبارک کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا۔ 21 رمضان مبارک کو علی ابن ابی طالب تلوار کے زخموں کی تاب نہ لا سکے اور رحالت کر گئے۔ 27 رمضان مبارک اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قیام وجود میں آیا۔ 27 رمضان مبارک کو ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا۔ رمضان مبارک میں 92 ہجری کو لشکر مسلمین نے طارق بن زیاد کی سرکردگی میں اندلس کو فتح کیا تھا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو اپنے دوست رحمت علی کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔